जैसे भी हैं हाजिर हैं कबूल कर लें, सरकार हाजिरी कबूल कर लें। हेलो آئیے قوالی کا آغاز میں میرے پیر و مرشد کے دو اشعاروں سے کرتا ہوں، سماعت کریں۔ میرے اللہ میری زندگی کے مالک کہیں تو بدل نہ جانا۔ آپ نے بے شمار قوالوں سے، فنکاروں سے، مولانا سے نعت پاک سنیے۔ یہ بھیا کچھ میرے سے ناراض ہو، دشمنی ہے، کچھ کیا بات ہے؟ میرے سے دشمنی مہنگی پڑے گی۔ اللہ شاباش۔ اللہ
نعت پاک سے آغاز کر رہے ہیں اور انشاءاللہ العزیز نعت پاک میں نیا انداز نیا رنگ اور اچھا لگے تو دعائیں دیجئے گا سماعت کریں نہیں بولے گا ہلو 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 نبی نبی کے نام کی میری زبان نوکری کر لی نبی کے نام کی میری زبان نوکری کر لی اندھیرے دل میں میں نے دین حق کی روشنی کر لی روشنی کر لی قتیل اب کیا مٹائے گی مجھے یہ گردش دورا کیوں کہ نبی کے چاہنے والوں سے میں نے دوستی کر لی مگر آج جو بد انتظامی دیکھ رہا ہوں محفل میں ایسی میں نے کبھی یہاں دیکھی نہیں جتنا سکون اور جتنے اطمینان سے یہاں آپ سنتے ہیں آج وہ بات نظر نہیں آ رہی ہے سماعت کیجیے تیرا اس وقت کی اس وقت کی اس وقت کی قیمت تو ہر ایک شے سے بڑی ہے ارے دوستو اس وقت کی قیمت تو ہر ایک شے سے بڑی ہے ان کی نظر سے آج نظر میری لڑی لڑی ہے وائز نہ اس کو چھیڑ یہ ہے محو دید یار اس وقت نظر مرکز انور پہ کھڑی ہے یہ مجھ سے پوچھتے کیا ہو کہاں کہاں ہے رسول یہ مجھ سے پوچھتے کیا ہو کہاں کہاں ہے رسول بس بھائی نے بہت ہو گیا اب سن لو ہلو سولنکی صاحب سولنکی صاحب یہ ڈاؤن ہو گیا بھیا سب کے چاہیتے ہیں اسٹیج پر رونق افروز ہیں سایہ دامن رحمت میں چھپا لیتا ہے سایہ دامن رحمت میں چھپا لیتا ہے میں بے عمل لاکھ صحیح مجھ کو بچا بچا لیتا ہے ارے دشمنوں کی کبھی زد میں نہیں آنے دیتا میرا اللہ مجھے پہلے بچا لیتا ہے پوچھتے کیا ہو کہاں کہاں ہے رسول یہ مجھ سے پوچھتے کیا ہو کہاں کہاں ہے رسول جہاں جہاں ہے خدائی وہاں وہاں یہ اور میں
روزہ مولانا روزہ نماز روزہ نماز سجدہ تلاوت رکوع سجود روزہ نماز سجدہ تلاوت رکوع سجود کیا فائدہ ہے اس سے جو پڑھتے نہیں درود روزہ نماز سجدہ تلاوت رکوع سجود کیا فائدہ ہے اس سے جو پڑھتے نہیں درود ایمان بولتا ہے مسلمان کا ثمر اللہ کی دلیل ہے سرکار کا وجود نبی کے نقش قدم پر جو چل نہیں سکتا نیا سناؤں گا ایمان سے نبی کے نقش قدم پر جو چل نہیں سکتا کبھی گرے گا وہ ایسا سنبھل سنبھل نہیں سکتا بغیر عشق محمد حرام ہے سجدہ بغیر عشق محمد حرام ہے سجدہ قرآن پاک کا فرمان ٹل نہیں سکتا ایمان سے ارے یار زبان سے اپنی جو ذکر رسول کرتا ہے خدا اسی کی دعائیں قبول کرتا ہے صدا درود کی آتی ہے جب مکانوں سے تو آسمان بھی رحمت نزول کرتا ہے نعت سرکار پڑھ رہا Oh God.
قسم خدا کی آپ کے ہمدردی کے لیے نہیں بول رہا ہوں حقیقت میں میں بہت بیمار ہوں بہت بیمار ہوں اس میں کوئی شک نہیں مگر سرکار کی حاضری آپ لوگوں کا پیار فنکار کو بیمار ہونے ہی نہیں دیتا منات سرکار بھائی سکون جاؤں گا توجہ مطلع پہ توجہ جاؤں گا حضور مطلع سن لیں قسم خدا کی نہیں سنا تو جان دے دوں گا اپنی مطلع سن لیں میں نعت سرکار پڑھ رہا ہوں خدا رحمت مچل رہی ہے کرم کے موتی برس رہے ऐसे ही बेहतरीन कलाम सुनने के लिए हमारे YouTube चैनल झनकार डीजे सनातो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। थोड़ी आवाज खोल दो। हेलो हेलो थोड़ी और बढ़ाओ थोड़ी सी और हेलो चूचा की परवाह मत करो हेलो जितनी चूचा करना हो गुलाम साबिर साहब के वक्त पे कर लेना ہمارے وقت پہ اچھا کر دو جیتے رہو شیر دیکھیں ابھی تو ہوش و خرد کی حد سے توجہ چاہوں گا حضور توجہ توجہ بھائی جن توجہ چاہوں گا ابھی تو ہوش و خرد کی حد سے ابھی تو ہوش و خرد کی حد سے
آپ ہی سن لیں. ہلو حاجی صاحب توجہ توجہ, ایک منٹ نوٹ روکنا, پہلے کنا سنو. جائز جائز نوٹ دیجئے بھائی جان, جائز نوٹ دیجئے. پہلے شعر کا مزہ لے پھر اس کے بعد. دور خزا کے ہاتھوں پر باد گلستا ہے, دور خزا کے ہاتھوں پر باد گلستا ہے, اہل چمن خفا ہے ناراض باغ با ہے, اہل چمن خفا ہے ناراض باغ با ہے, گلشن کا پتا پتا اپنا ادوئے جاہے, گلشن کا پتا پتا اپنا ادوئے جاہے, یہ کشم کشم آقا یہ جاننا وقت تو کہاں ہے, اے بے قصوں کے والی اس وقت تو کہاں ہے. تمنا کروٹے لیتی ہے حضرت یاد کرتی ہے, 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 محبت تم کو نعت رسول. ہلو بیٹھے ہوئے ہیں, شیر پہ توجہ چاہوں گا. آج ہلو ہندوستان میں اگر شمیم نعیم اجمیری کو کچھ پہچانا جاتا ہے یا نام ہے تو اس ہماری اپنی محنت ہے اور کوشش کرتے کہ آپ کو اچھا سے اچھا نیا سے نیا ہر مرتبہ جب بلاؤ انشاءاللہ نیا سنوں. میاں توجہ چاہوں گا, ڈاکٹر صاحب توجہ چاہوں گا. اے جن کے کاندھے پہ کملی کالی, اے جن کے کاندھے پہ کملی کالی, چٹائی سونے کو پیٹ کالی, اے جن کے کاندھے پہ کملی کالی, چٹائی سونے کو پیٹ کالی, اے جن کے کاندھے پہ کملی کالی, اے جن کے کاندھے پہ کملی کالی, اے جن کے کاندھے پہ کملی کالی, جن کے کاندھے پہ کملی کالی, جن کے کاندھے پہ کملی کالی, چٹائی سونے کو پیٹ کالی. مگر قسم خدا کی یہ ساری دنیا, قسم خدا کی یہ ساری دنیا, قسم خدا کی یہ ساری دنیا نعت پڑھ رہا ہوں. ہلو ہلو, کیونکہ ہمیں تو آپ چار پانچ سال سے سن رہے ہیں, آج آپ اور ہم غلام صابر صاحب غلام باری صاحب کو سنیں گے بڑے پیار سے. توجہ شعر پر,
मियां तवज्जो चाहूंगा हेलो हेलो भैया ये मॉनिटर मेरी तरफ कर दो ना एक कसम खुदा की ये सारी दुनिया नबी के टुकड़ों पे पल रही है कसम खुदा की ये सारी दुनिया नबी के टुकड़ों पे पल रही है हिंदुस्तान में एक अजमेर शरीफ और एक सनावत ये दो जगह ऐसी हैं जहां उन लोगों का गुजारा नहीं है अरे वो भी सुनाएंगे यार रुको तो सही पहले नात पढ़ो अब जरा शेर देखिएगा मियां तवज्जो चाहूंगा हाजी साहब तवज्जो अंधेरे बन बन के छाने हमारे यहाँ हमारी कौम में एक ऐसा फिरका भी है कुछ ऐसे लोग भी हैं जो इसके खिलाफ है कि उर्स ना मनाया जाए मजारात पर दुरूद फाता ना हो और फूल ना चढ़ाए जाए चादर ना चढ़ाई जाए गरज ये कि इन सब बातों के जो खिलाफ हैं ये उनके लिए है जरा देखिएगा अंधेरे बन बन के छाने गुलाम वारी साहब ने कहा कि हमारी पूरी पार्टी सरकार के रोजे पर होकर आई है अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पार्टी भी पूरी जब साउथ अफ्रीका गए तो सरकार के रोजे पर हम लोगों की भी हाजिरी हुई हिंदुस्तान में दो ही ग्रुप ऐसे हैं एक शमीम नहीं मजमेरी एक गुलाम वारिस गुलाम साबिर साहब के एक ही खानदान है इसमें गैर कोई नहीं है एक रुपया किसी को नहीं देते हैं सब अपने घर में ले जाते हैं बचा के सारे साजिंदे हमसे खिलाफ हैं कि यार ये दो खानदान ऐसे हैं कि किसी को एक रुपया नहीं बांटते शेर में ऐसे फरमाए नबी की बस्ती है ऐसी बस्ती नबी की बस्ती है बस्ती कदम कदम पर सुरूर और मस्ती फजाए खुशबू लुटा रही फजाए खुशबू लुटा रही है फजाए खुशबू लुटा बस्ती है ऐसी बस्ती कदम कदम पर सुरूर और मस्ती कैसी बस्ती है मक्का मदीना शहर मदीना मक्का
شہر مدینہ کیسی بستی ہے توجہ چل کے سوئی ہوئی تقدیر جگائیں گے وہیں بات بگڑی ہوئی اب اپنی بنائیں گے وہیں لاکھوں ہوں گے وہاں فریادی کے سننے والے کوئی ڈالے گا نہ فریادی کے لب پر تالے یوں غریبوں پہ وہاں ظلم نہ ہوتا ہوگا کوئی دولت کے لیے جان نہ کھوتا ہوگا لوگ بیواؤں کا حق خود نہیں کھاتے ہوں گے سب یتیموں کو کلیجے سے لگاتے ہوں گے حسن یوں بکتا نہ ہوگا وہاں بازاروں میں ہوں گے انسان محمد کے پرستاروں میں نور ہی نور ہر ایک سمت برستا ہوگا آب زمزم کو وہاں دل نہ ترستا ہوگا اہل ایمان تو بھولے نہ سماتے ہوں گے بارش نور میں ہر روز نہاتے ہوں گے جا بجا کو سر و تسلیم کے دھارے ہوں گے دیکھ لینا وہاں جنت کے نظارے ہوں گے ہاں مدینے کی زمین عرش سے آلہ ہوگی شان اس روضہ اقدس کی دو بالا ہوگی نور سے سب در و دیوار دمکتے ہوں گے مسجد نبوی کے مینار چمکتے ہوں گے اس لیے مرنے کے بعد قبر میں اتنا تو ہو کرم مرنے کے بعد قبر میں اتنا تو ہو کرم کلمہ پڑھوں میں آپ کا جلوہ دکھائی دے چینل جھنکار ڈی ایس سناتو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں